نام بتائیں. جی میرا نام محمد علی. گولڈن فیوجی کی طرف سے ہم نے یہ اسٹال لگایا ہے یہاں پہ ایکسپو سینٹر میں. جی گجراوالا بیسڈ کمپنی ہے یہ. ایکچوئل ہم امپورٹڈ آئٹمس جو ہیں وہ ڈیل کرتے ہیں. تھری اسٹار کے نام سے ہماری ایکسپورٹ کوالٹیز میں یہ سلنڈرز وغیرہ ہیں, ریگولیٹرز وغیرہ ہیں, یہ اسٹوو اور یہ ہوبز وغیرہ یہ امپورٹ کرتے ہیں ہم چائنا سے. یہ بھی کچھ آئٹم ہیں یہ پاکستان یوز میں ہی آتے ہیں, سلنڈرز ہیں یہ, اسٹوو وغیرہ ہیں, باقی یہ سارا ایکسپورٹس کے لیے ہم گیزر. جی سر مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی پروڈکشن یہاں پہ نہیں, آپ امپورٹ کر رہے ہیں سب کچھ؟ جی امپورٹ کر رہے ہیں, یہ باکس پیک امپورٹ ہے. یہ جو اسٹوو ہیں یہ ہم بائی پارٹس امپورٹ کرتے ہیں. یہاں پہ ہمارا جو ہے اسمبلنگ سینٹر ہے گجراوالا میں, وہاں پہ سارے اسمبلڈ ہوتے ہیں. لائک اگر آپ امپورٹ کریں, ایسی کیا وجہ ہے کہ ہم اپنی پروڈکشن خود کیوں نہیں کر رہے؟ کیوں ہم اگر امپورٹ کر رہے ہیں انہیں کی چیزوں کو اگر ہم تھوڑا کاپی کریں تو ہم وہ چیزیں خود بھی تو بنا سکتے ہیں؟ دیکھیں ایکچوئل وہاں پہ جو ہے لیبر کاسٹ لو پڑتی ہے اور اتنی فائن کوالٹی ہمارے پاکستان میں ابھی وہ اسٹرکچر نہیں بنا کہ اتنی فائن کوالٹی دے سکیں ہم. ورک ہو رہا ہے اس پہ؟ جی ورک ہو رہا ہے ان شاء اللہ. جی جو ہے اگر لائک یہ آپ کی چیزیں ہیں, آپ کے پاس اسٹاف وغیرہ ہیں, لیکن اگر ان کیس کے کوئی خراب ہو جاتا ہے تو ہماری تو پروڈکشن خود نہیں ہے, تو اس کی آپ فیسلٹی پرووائڈ کرتے ہیں؟ پارٹس ہمارے پاس اویلیبل ہوتے ہیں لانگ ٹائم کے لیے, آفٹر 4, 5, 3 ایئرز جتنا بھی لانگ ٹائم ہو ہمارے پاس پارٹس اویلیبل ہوتے ہیں, ہم سروس دیتے ہیں. کیا رینج ہے اس کی تھوڑا سا مجھے بتائیں گے, منیمم سے میکسیمم؟ اسٹوو میں ہمارے سے منیمم 3000 سے لے کے 3500 تک ہے. ہوبز میں جو ہے وہ ہمارا 8500 سے لے کے 25000 تک ہے. ریزنیبل ہی ہے. ٹھیک ہے, کوئی ایسا میسیج جو آپ دینا چاہیں؟ میسیج ہماری پروڈکٹس جو ہیں وہ ریزنیبل ہیں, عام لوگوں کی رینج میں ہیں, آپ یوز کریں ہماری پروڈکٹس, ان شاء اللہ آپ کو اچھا ریزلٹ ملے گا, اچھی چیز ہے آپ. تھینک یو. جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ہم گولڈن فیوجی کی اسٹال پہ کھڑے ہیں, یہ بھی گجراوالا کی پروڈکشن ہی ہے. ان میں بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو ان کی پروڈکٹ خود بن رہی ہے, ان کی پروڈکشن ہو رہی ہے, لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ وہ ابھی اتنے سورسز یہاں پہ نہیں ہیں کہ وہ خود بنا سکے, اس پہ ورکنگ ہو رہی ہے. ان شاء اللہ آنے والے وقتوں میں یہ اس چیز کو کاپی بھی کریں گے اور پروڈکشن یہاں پہ پاکستان میں ہی ہوگی. باقی جو چیزیں امپورٹ ہو رہی ہیں ان کی, اگر اس میں کوئی ایشو آتا ہے تو ان کے پاس پارٹس ہیں. ایسا نہیں ہے کہ امپورٹ ہو رہا ہے اور وہ سیل آؤٹ کرتے ہیں, کوئی ایشو آئے تو وہ سارٹ آؤٹ نہ کر سکے. ان کے پاس ہر چیز کا پارٹ ہے اور اس کو وہ سارٹ آؤٹ کرتے ہیں اگر کوئی ایشو آئے. اینی کیس ویسے ابھی ان کو کوئی ایشو ابھی تک آیا نہیں ہے. سو ان کے پروڈکٹس کو دیکھا جائے اور سب کو چاہیے کہ یہاں پہ آئیں, وزٹ کریں, ان کی اچھی پروڈکٹس ہیں.